अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल और करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। अमीन सुम्मा अमीन। आप लोगों ने बहरहाल कल 3 वीडियोस के आप लोगों ने थंबनेल देखे होंगे। मुझे इंस्टा पे मेरी कुछ सब्सक्राइबर हैं और कुछ शायद उन्होंने मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। उन लोगों को पता होता है कि मैं जो भी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ वो बिल्कुल सच्ची होती है, क्योंकि झूठ नहीं मैं बोलती हूँ और नहीं मैं झूठी इन्फॉर्मेशन अपने चैनल चलाने के लिए आप लोगों तक पहुँचाती हूँ। इससे तो शायद झूठ बोलने से अच्छा है ना कि हम अपने चैनल ही बंद कर दें। नहीं रहेगा बांस और नहीं बजेगी बांसुरी। तो जो बात आप तक पहुंचाएं वो बिल्कुल सच्ची हो, आप हमारे साथ गुनहगार ना बने। तो मज़ीद इंशाल्लाह बातें आप लोगों के साथ आगे चल के डिस्कस होंगी। आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को एंड तक वॉच करना है, लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पर लाजमी प्रेस करना है। सबसे पहले मैं कहना चाहूँगी इन औरतों के लिए कि आपको अल्लाह पाक ने इतने मर्तबे पर फाइज किया है। औरत के लिए ज़िंदगी में वो मकाम बहुत ही अहम होता है जब उसको पता चलता है कि वो माँ बनने वाली है, वो एक नस्ल की अमीन बन रही है, उसके पेट में एक बच्चा परवरिश पा रहा है। आप लोगों को भी पता होगा, डॉक्टर्स भी कहते हैं, बड़े बूढ़े सियाने भी कहते हैं कि जब औरत प्रेग्नेंट होती है तो औरत को हमेशा से मस्बत सोचना चाहिए। कोई ऐसी बात उसके जहन में ना हो जिसका असर उसके बच्चे पर पड़े, क्योंकि माँ जो कुछ भी सोचती है ना उसका असर बच्चे पे भी पड़ता है। इसी वजह से कहते हैं ना कि ये 9 महीने बिल्कुल खुशबाश हंस कर गुजारने चाहिए, बिल्कुल भी टेंशन अपने पास नहीं आने देना चाहिए। लेकिन इधर देखें कि क्या हो रहा है, क्या दिखाया जा रहा है। जो भी कल थंबनेल लगा था उसके बारे में भी मैं बताऊंगी कि क्या था। सबसे पहले रिमशा के थंबनेल के हवाले से बात करते हैं। वहाँ पर थी मैडम नजमा। मैडम नजमा वो हैं जो इस तरह की ओट पटांग हरकतें लोगों के साथ शेयर करती हैं, और उनकी खाला। अच्छा मेरे प्यारे बहन भाइयों, आप लोग यकीन करें कि ये बात भी मैं बाखुदा बिल्कुल सच्ची आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। जिस तरह की मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है मैं A to Z उसी तरह से आप लोगों के साथ ये बात मैं शेयर कर रही हूँ। इसमें क्या सदाकत है, इसमें क्या झूठ है, ये वो जानते हैं या उनका खुदा जानता है। बात करनी भी नहीं चाहिए, लेकिन उन लोगों की वीडियोस को देखकर मैं ये बात करना भी चाहती हूँ। सॉरी अगर किसी को बुरा लगे तो मैं इसके लिए माफ़ी पहले आप लोगों से चाहती हूँ, लेकिन बस वो मेरी ज़ुबान तक बात आ चुकी है तो मैं इन लोगों के अकल देने के लिए ये बात मैं करना चाहूँगी। किरण का तो बहुत पहले से इशू बना हुआ है, वो भी आप लोगों के सामने। किरण से पहले रिमशा का इशू बना था और नदीम भाई का, कि नदीम भाई को घर से निकाल दिया गया है, नदीम भाई इलादा होना चाहते हैं। वो भी वीडियोस आप लोगों के साथ हम लोगों ने शेयर की, क्योंकि इसमें भी बिल्कुल भी 1% सच्चाई नहीं थी और ये सारा झूठ ही झूठ था। इसके अलावा वहाँ पर किरण का भी झूठ था और किरण के झूठ को भी हम लोगों ने बेनकाब किया। अब एक और बात मुझे पता चली है, पहले मैं वो शेयर कर दूँ, इसके बाद मैं सोनिया लोगों के हवाले से भी बात करूँगी। मुझे ये बात पता चली है कि इनके घर के हालात को देखकर बहरहाल कुछ न कुछ तो घर में होता ही है। तो तस्लीम आंटी ने ये फैसला किया था और इस फैसले से उन्होंने अपने बेटे को भी आगाह किया कि मैं शादी करना चाहती हूँ। तो बेटे ने ये कहा कि अगर आप शादी करना चाहती हैं तो बेशक शादी कर ले, लेकिन आपकी जगह मेरे घर में बिल्कुल नहीं होगी, ना ही उस घर में होगी जिस घर में आप रहती हैं, वो मेरे अब्बू का घर है। जब आप शादी करेंगी तो आप किसी की बीवी बन जाएंगी और उस बंदे को मैं अपने घर में रहने नहीं दूंगा। अगर शहजाद भाई ने ये बात की तो बिल्कुल 16 आने दुरुस्त की। बहरहाल वो बंदा उनकी बीवी के लिए, उनकी बहनों के लिए नामहरम होगा। फिर तस्लीम आंटी को शर्म बिल्कुल भी नहीं है। किस बात का आपको है दुख कि आप अपनी जॉब कर रही हैं? क्या आप अपनी उस जॉब से, उस सैलरी से अपना और गुड़िया का पेट नहीं पाल सकती हैं, बल्कि बहुत अच्छी तरीके से अपनी ज़िंदगी भी गुजार सकती हैं विदाउट शहजाद भाई और किरण को दिए? तो ये आपको बिल्कुल भी बात अच्छी नहीं मुझे लगी। इसी वजह से मैंने बहन भाइयों के साथ शेयर की कि आप लोग भी उनको अक्ल दे सकें कि बहरहाल एक बार अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मार ली, औरत अपनी इज्जत को खुद ही अपने पाँव तले रोनती है और लोगों की नज़रों में भी वो औरत गिर जाती है, चाहे वो जायज़ तरीके से निकाह ही क्यों ना करे, लेकिन उम्र का भी लिहाज होता है। इसके अलावा बात करते हैं अब सोनिया के व्लॉग्स के मतलब।
سونیا نے جو تھم نے لگایا تھا، ایک تو میں سونیا کو پہلے یہ بات کہنا چاہتی ہوں، میری باتوں کی ان کو بہت تکلیف ہوتی ہے، بہت ہی زیادہ ان کو تکلیف ہوتی ہے، لیکن بہرحال مسلمان ہونے کے ناطے میرا فرض ہے کہ میں ان کو سمجھاؤں، اور اس کے لیے میں کسی سے ڈرنے والی نہیں ہوں۔ سب سے پہلے ہے کہ ویلاگز بنانے کے لیے سونیا کو بیک پر اتنا لمبا سفر کر کے اپنے ولیج آنا پڑتا ہے، اس کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے، کیونکہ وہاں بھی رہ کے جو بھی اپنی روٹین ہے یہ شیئر کر سکتی ہے، لیکن یہ بات ہے کہ اس نے نہ ہی کبھی کھانا بنایا، نہ ہی کبھی صفائی ستھرائی کی، اور نہ ہی ان لوگوں کو پتہ ہے کہ گھر کیسے صاف کیے جاتے ہیں، کیسے کھانا بنایا جاتا ہے۔ میری چھوڑیں، آپ لوگ بھی ان کی ویڈیوز کو دیکھتے ہوں گے اور آپ لوگ بخوبی جانتے ہوں گے کہ یہ عورتیں کس طرح کی کوکنگ کرتی ہیں، ان کو کوکنگ کی الف بے کا بھی نہیں پتہ ہے، اور اس کے بعد یہ گاؤں میں آتی ہے صرف ویلاگ بنانے کے لیے، صرف اپنا کنٹینٹ کے لیے، ورنہ یہ عورت کبھی بھی ان بچوں سے، اپنی بہن سے ویڈیو کال تک بات نہیں کرتی۔ اب یہاں پر اویس بھائی کے لیے بھی اگر ہم کہیں کہ ان کو بھی بالکل شرم نہیں آتی، اپنی بیوی کو اس حالت میں اتنی دور لمبا سفر وہ بیگ پہ کر کے ادھر لے کر آتے ہیں، تو آپ نے ہاتھوں میں چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں اویس بھائی؟ کیا آپ اپنے گھر کی ذمہ داری نہیں اٹھا سکتے؟ کیا آپ نے اسی وجہ سے سونیا کے ساتھ شادی کی؟ در پردہ جو آپ کا مین مقصد تھا وہ یہی تھا کہ آپ ایک کماؤ لڑکی سے شادی کریں گے اور دونوں مل کر عیش کریں گے، پھر تو کیا آپ کی شاپ چلتی ہے؟ آپ نہیں اپنی بیوی کو منع کر سکتے ہیں اور نہ ہی اس کو روک سکتے ہیں کہ میں تمہیں بیک پر اتنی دور سفر نہیں کروا سکتا، اور نہ ہی آپ کے ماں باپ اپنی بہو کو روکتے ہیں کہ آخر کار ان کی نسل کا ایک وارث آ رہا ہے۔ جی بالکل، اگر یہ بات وہ نہ بتائیں تو ان کی اپنی ہے، لیکن میں بتا دوں کہ ماشاءاللہ سے سونیا کو بیٹا ہونے والا ہے، اور یہ بات اس نے در پردہ آپ لوگوں کو بتائی بھی ہوگی، لیکن کچھ لوگ سمجھ چکے ہوں گے اور کچھ لوگوں نے اس بات کو زیادہ سیریس نہیں لیا ہوگا۔ جس طرح سے وسیم پینڈو کے گھر بیٹی ہوئی اور سونیا کے گھر بھی بیٹا ہوگا انشاءاللہ، اللہ پاک اس کو زندگی اور صحت والا بیٹا دے، اور ماں اور بچے کی دونوں کی زندگی اور صحت اور خیر خیریت کے ساتھ سونیا کی ڈیلیوری ہو۔ ہم تو بہرحال دعائیں کر سکتے ہیں، اور ان عقل کے اندھوں کو ہم لوگ منع ہی کر سکتے ہیں کہ اس طرح کی اوٹ پٹانگ حرکتیں آپ لوگ نہیں کیا کریں۔ یہ جو مہینے ہیں یہ بہت ہی تمہارے لیے اہم ہے، اور اچھا ہوگا کہ یا تم اپنے میکے میں رہو یا تم اپنے سسرال میں رہو۔ بہرحال پہلی ڈیلیوری ہے، ہمارے ہاں تو یہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ہم لوگ بھی ولیج کے پنجاب کے، ہمارے ہاں اگر عورت کو 10 بچے بھی ہو جائیں نا وہ بھی سسرال والوں کی ذمہ داری ہوتے ہیں، کبھی میکے والوں پر ہم لوگوں نے برڈن نہیں ڈالا کہ آپ ڈیلیوری کے پیسے دو، یا پہلی ڈیلیوری میکے والوں کی ہوتی ہے۔ کیوں؟ جو بچہ ہوتا ہے وہ تو باپ کا ہوتا ہے، تو باپ اپنے بچے پر کیوں نہیں خرچ کر سکتا؟ یہ تو نہیں ہے نا کہ عورت وہ بچہ میکے سے لے کر آ رہی ہوتی ہے۔ ان لوگوں کی یہ گندی یہ ریت رواج ہے کہ پہلی ڈیلیوری میکے کی ہو اور پھر اس کے بعد سسرال کی۔ کوئی بھی نہیں ہے، عورت جب چلا نہا لیتی ہے اس کے بعد وہ اپنے میکے جاتی ہے، چاہے وہ ہفتہ رہے چاہے وہ مہینہ رہے۔ اس کے بعد انہوں نے جو تھم نے لگایا تھا مٹھائی والا، انہوں نے یہ کہا تھا کہ رمشا کو ہیپی نیوز ہے، کیونکہ سونیا کے ساتھ ساتھ جو پہلے ایک نیوز اناؤنسمنٹ ہوئی تھی اس میں یہ کہا گیا تھا کہ رمشا بھی ماں بننے والی ہے، اور یہ سراسر ایک جھوٹ تھا، اور اس جھوٹ کا پردہ بھی میں نے فاش کیا تھا۔ میں ان کی دشمن نہیں ہوں بلکہ میں ان کی خیر خواہ ہوں۔ میں کہتی ہوں کہ اس طرح آپ کے ولاگز کوئی بندہ بھی نہیں دیکھے گا، اگر آپ لوگ جھوٹے تھم نے لگاؤ گے تو آخر لوگ فیڈ اپ ہو جائیں گے، اور ایک دن آئے گا کہ آپ کی ویڈیوز پہ کوئی ویوز بھی نہیں آئے گا۔ آپ لوگ کتنی ولاگز کی خاطر مر رہے ہیں، پیسوں کی خاطر کہ آپ جھوٹ بولتے ہیں، اور وہی اثر تمہارے بچے پر بھی پڑے گا۔ جس طرح سے آج سماویہ نے اپنا تھم نے لگایا، اس کو بھی دیکھ کر مجھے افسوس ہوا، ماتھے پر اس نے ایک بینڈیج قسم کی بندھا ہوا ہے اپنا سر، اور کہہ رہی ہے کہ اب میں نے بہت تنگ آ گئی اور اب مجھے یہاں سے جانا ہوگا۔ کہاں جاؤ گی سماویہ؟ ماں کے پاس جاؤ گی، اس ماں کے پاس جس نے آپ کا احساس نہیں کیا۔ یہ جو تمہاری ماں آئے دن میکے جاتی ہے، جب سونیا آئی تو اس کا حق بندہ تھا کہ میری نند آئی ہے اور میں اٹھ کے جاؤں اس کا استقبال کروں۔ وہ اندر پڑی ہوئی تھی، اپنے ہی ایٹیٹیوڈ ہے اس کا، اگر وہ برا بناتی ہے میری باتوں کا تو بے شک بنائے۔ میں جو دیکھتی ہوں وہی میں اپنے سبسکرائبر کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ مجھے تو اللہ کا ڈر ہے، اور اللہ کے بنا مجھے کسی انسان کا ڈر نہیں ہے، لیکن اس عورت کو بالکل بھی نہیں ہے۔ کہتی ہے میرے شوہر کے بچے، کیا تمہارے بچے نہیں ہیں رمشا؟ یہ صرف ندیم بھائی کے بچے ہیں، اور ندیم بھائی کی تم بیوی نہیں ہو؟ اگر ندیم بھائی کی بیوی ہو تو ندیم بھائی کے بچے بھی تمہارے بچے ہوں گے، بچوں کے اگر کرو گے تو وہ بھی ماں کا رتبہ تمہیں دیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔